الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ایک مرتبہ اور بلند آواز سے برادران عزیز مدرسہ حسینی کے طالب علموں اور میرے ساتھیوں نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہمارا نیا تعلیمی سال بھی شروع ہو رہا ہے. آج مدرسہ حسینی کا پہلا دن اور یہ مدرسہ وہ ہے. دیکھیے جب لفظ مدرسہ استعمال کر رہا ہوں تو اس کے پورے معانی میرے پیش نظر. یہ مجاز نہیں حقیقت ہے. ہم کبھی مجاز پرست نہیں رہے. حقیقت پرستی ہمارا شعار ہے. حقیقت جوئی ہماری طبیعت ہے. تو یہ جو مدرسہ ہے وہ ذہن بشری اور نفس انسانی کی تعلیم و تربیت کے تمام تر وسائل سے آراستہ ہے. اس سے بہتر اس سے کامل تر کسی اور تربیت گاہ تعلیم گاہ اور مدرسے کا تصور کیا ہی نہیں جا سکتا. اور تنہا یہ مدرسہ ہے جس کی بنیادی نصابی کتاب قرآن مجید ہے. مجھے نہیں معلوم دوسرے مدرسے ہیں دوسری تعلیم گاہیں ہیں مگر وہاں بہت سے مضامین پڑھائے جاتے ہیں ان میں سے ایک قرآن ہے. بہت سے مضامین مستقل حیثیت سے پڑھائے جاتے ہیں اور ان مضامین کی فہرست میں ایک قرآن اور دینیات. لیکن یہ وہ واحد درسگاہ ہے جہاں بنیادی نصاب صرف اور صرف قرآن ہے. یہی سبب ہے کہ خطیب منبر حسینی کی گفتگو ہمیشہ قرآن ہی سے شروع ہوتی ہے. اور اب دوسرا فقرہ جو عرض کر رہا ہوں وہ بھی ظاہر ہے آپ کے لیے مفہوم نیا نہیں ہے لیکن یہ تذکر ضروری ہے. ہماری ہر گفتگو قرآن ہی سے شروع ہوتی ہے قرآن ہی پر ختم ہوتی ہے. قرآن ثابت سے شروع ہوتی ہے قرآن ناطق تک جا کر تمام ہوتی ہے. ہمارا تعلیمی سفر ہمارا ذہنی سفر ہمارا تربیتی سفر قرآن سے قرآن تک ہے. ہمارا بنیادی نصاب یہی ہے. اور آپ غور فرمائیں کہ کہیں سے بھی
قرآن مجید کی کوئی بھی آیت تلاوت کیجئے کربلا سے مربوط ہو جائیں گے. کوئی گنی چنی ہوئی آیتیں تھوڑے ہی ہیں, بس چند آیتیں ہیں کہ جو ہمارے موضوعات سے مربوط ہیں, باقی نہیں. ایسا نہیں ہے, کہیں سے بھی قرآن مجید کی کوئی آیت تلاوت کیجئے کربلا سے مربوط ہو جائے گی, اور نہ صرف یہ کہ مربوط ہو جائے گی بلکہ اب بالحصر اور بالیقین جب تک کربلا سے مربوط نہیں ہوگی تشنہِ تفسیر رہ جائے گی. اب قرآن کو کربلا سے جدا کر کے سمجھا نہیں جا سکتا, اس لیے یہی ایک مدرسہ یہ قرآن ہے. کہیں سے کوئی, آپ بارہا مجالس سنتے ہیں, ہر خطیب کیا ایک ہی آیت کو عنوان کلام پر رکھ دیتا, کہیں سے کوئی آیت پڑھی مربوط ہے کربلا سے. اور یہ جملہ بجائے خود بڑی علمی تفصیل چاہتا ہے. بہت سی آیتیں لے کر لوگ سامنے آ سکتے ہیں, بتائیے یہ کیسے کربلا سے مربوط, کوئی ایک لفظ لے کے آ جائے گا یہ لفظ کیسے کربلا سے مربوط. لیکن میں پورے یقین سے پوری علمی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, اگر ایک ایک جملے کی تفصیل درمیان میں عرض کی جائے تو پھر گفتگو آگے نہ بڑھ پائے گی, منتشر ہو جائے گی. اس لیے یہ باتیں آپ کے پیش نظر رہیں, جب جس بات کی تشریح و تفصیل کا موقع آئے گا گزارش کر دی جائے گی. لیکن فی الحال یہ ہے کہ کوئی ایک لفظ ہی نہیں, کوئی ایک حرکت بھی, جبکہ قرآن مجید وہ ہے جس کے الفاظ بھی بے معنی, حرکتیں بھی بے معنی, اس کا ہر سکون طوفان زندگی کو سکون بخشتا ہے, اس کی ہر حرکت زندگی کو حس و حرکت سے آشنا کرتی ہے. قرآن یوں ہی معجزہ نہیں ہے. اکثر یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ کبھی کبھی پرانی ترکیبوں میں نئے معنی تلاش کر لینے چاہیے. جہان معنی بے کراں ہے, الفاظ کی دنیا محدود ہے. اس لیے پرانے الفاظ میں, پرانے تراکیب میں, پرانی ترکیبوں اور اصطلاحوں اور استعاروں اور تشبیہوں میں نئے معنی بھی تلاش کرنے چاہیے. یہ فقرہ نہ جانے کتنی بار, اب سینکڑوں اور ہزاروں اور لاکھوں کہنا تو بے معنی, نہ جانے کتنی بار دہرایا گیا ہوگا اور دہرایا جائے گا کہ قرآن ایک زندہ معجزہ ہے. مگر کس اعتبار سے زندہ معجزہ ہے؟ کس اعتبار سے زندہ معجزہ ہے؟ صرف اس لحاظ سے زندہ معجزہ ہے کہ ایک باقی معجزہ ہے, یعنی آج تک باقی ہے یا قیامت تک باقی رہے گا. تو بہت سے آثار قدیمہ باقی ہیں, میوزیمز کی زینت ہیں, لوگ دیکھنے جاتے ہیں. صرف باقی معجزہ نہیں ہے, اگر فلسفیانہ تعمق اختیار کیا جائے تو بقا بجائے خود بغیر حرکت کے لا یعنی ہے. بقا اگر حرکت سے عاری کوئی مفہوم ہے باقی ہونے کے معنی صرف یہ نہیں ہے کہ باقی ہے, زندہ معجزہ ہونے کے معنی یہ نہیں ہے کہ باقی معجزہ ہے, نہیں,
زندہ ہونے کے معنی ہے کہ خود بھی زندہ ہے اور دوسروں کو بھی زندگی عطا کرنے کی استعداد رکھتا ہے. دیکھیے بات سے بات پیدا ہوتی چلی جاتی ہے. قرآن زندہ معجزہ ہے, اور میں نے ابھی گزارش کیا کہ اس سے وہ زندگی آفری بھی ہے, زندگی افروز بھی ہے, زندگی عطا کرتا ہے, زندگی بخش ہے. لیکن دنیا میں کتنے حفاظ قرآن ہیں, کتنے تالیان قرآن ہیں, تلاوت کر رہے ہیں, مسلسل قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہے, اور قرآن پاک سے معجزات ظہور میں نہیں آ رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے, اب دیکھیے کسی ایک ہی جملے کو اختیار کر کے میرا کوئی ایک جملہ درمیان سے لے کر اس کی ایسی تفسیر نہ کیجیے گا جیسے خود قرآن مجید کی بعض حضرات کیا کرتے ہیں. تو میرا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ قرآن سے معجزات ظہور میں نہیں آ رہے ہیں. میرا عقیدہ, میرا مشاہدہ یہ ہے کہ قرآن سے مسلسل معجزات ظہور میں آ رہے ہیں, لیکن عام مشاہدہ کیا ہے, عام احساس اور تاثر کیا ہے, وہ یہ ہے کہ بہرحال قرآن مجید جزدانوں میں ہے یا رحلوں پر رکھا ہوا ہے, تلاوتیں ہو رہی ہیں, وہ چاہے لکڑی کے رحل پر ہو یا کسی کے جامد حافظے کی رحل پر ہو, اس سے معجزات کچھ لوگ محسوس کر رہے ہیں اور اکثر لوگ محسوس نہیں کر رہے ہیں. ہر جلسے سے, ہر درسگاہ سے, ہر خطیب کی زبان سے یہ آواز سنائی دے رہی ہے کہ قرآن مجید انسانیت کے درد کا مداوا ہے, لیکن انسانیت مسلسل درد میں مبتلا ہے. اب یہ ہے یا نہیں ہمارے معاشرے کا ظاہری تضاد ہے؟ ہر خطیب کہتا ہے, ہر عالم کہتا ہے اور سچ کہتا ہے کہ قرآن مجید انسانیت کے ہر درد کا مداوا, مگر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انسانیت ہر درد میں مبتلا, تو آخر یہ مداوا ہو کیوں نہیں رہا ہے, یہ معجزہ ظاہر کیوں نہیں ہو رہا ہے, جبکہ زندہ معجزہ ہونے کے معنی یہ ہیں میرے الفاظ میں کہ قرآن مجید خود بھی معجزہ ہے اور معجزات آفری بھی ہے. لیکن یہ معجزات کیوں نہیں سامنے آ رہے؟ بس ایک چھوٹی سی مثال دوں گا اور گفتگو آگے بڑھانے کی کوشش کروں گا. دیکھیے نہ صرف قرآن معجزہ ہے کیا, کلن آدم سے لے کر علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک اور ان کے بعد سلسلہ امامت آج تک قائم ہے. ہر نبی, ہر وصی, ہر ولی اور ہر امام کا معجزہ ایک کلی عنوان بحث کے تحت آتا ہے. معجزہ کیا ہے؟
معجزہ ہے کسی منصبدار الہی کا توثیق نامہ منصب. سند منصب ہے, سند عہدہ ہے. جب تک معجزہ خود عہدیدار کے ہاتھ میں ہوگا اس وقت تک شان اعجاز برقرار رہے گی. ایک مثال دوں, عصائے موسیٰ معجزہ تھا یا نہیں؟ عصائے موسیٰ معجزہ تھا. بالفرض اگر عصائے موسیٰ فرعون آگے بڑھ کر چھین لیتا تو کیا دست فرعون میں آنے کے بعد بھی اس عصا میں شان اعجاز باقی رہتی؟ عصا وہی رہتا مگر شان اعجاز باقی نہ رہتی. قرآن مجید جب تک اہل قرآن کے ہاتھ میں رہے گا معجزہ رہے گا, جب اہل قرآن سے چھین لیا جائے گا شان اعجاز سے عاری ہو جائے گا. بات اتنی ہی نہیں ہے, بات اس سے بھی آگے ہے. یہ قرآن مجید, یہ قرآن مجید. اچھا یہ میں یہ کی کیوں قید لگا رہا ہوں؟ کیا کوئی وہ قرآن مجید بھی ہے؟ اب ہم کیا کریں کہ خود قرآن مجید میں کہیں یہ اور کہیں وہ کا استعمال ہے. شروع میں الف لام میم ذالک الکتاب, تو یہ اور وہ مختلف سوروں کے اب وہ آیتیں اس وقت اگر حوالے کے طور پہ پیش کی جائیں تو پھر موضوع سے ذرا سا انحراف ہو جائے گا. تو یہ ہے, لیکن ان تمام آیتوں کو پیش نظر رکھ کے جو ایک سادہ زبان میں بات کہی جا سکتی ہے, اور آیات کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹے سے فلسفیانہ مسئلے کا سہارا لیتے ہوئے, فلسفے میں مسائل وجود میں ایک بحث قدما کے ہاں تھی, جدید عہد میں وہ بحث زیادہ آگے بڑھی نہیں, گنجائش ہے ابھی بڑھنے کی. یہ اس لیے عرض کیا کرتا ہوں کہ ہمارے نوجوان ساتھی ہمت نہ ہاریں. دانشگاہوں میں پڑھنے والے سائنس کی روشنی سے جن کی آنکھیں خیرہ ہیں وہ فلسفے کی میراث سے نظر نہ موڑیں. فلسفہ بہت اہم علم, بہت اہم موضوع ہے. اب اس وقت صرف اسی قدر اشارے پہ اکتفا. فلسفیانہ مسائل میں ایک مسئلہ اطوار وجود کا ہے. اطوار و شؤون وجود یعنی کیا؟ یعنی یہ کہ وجود کا اظہار کن کن اطوار میں ہوتا ہے, کس طور پر ہوتا ہے. مثلا بانی مجلس نے اعلان کیا مجھ سے آنے سے پہلے, میرا نام لے کر کے فلاں صاحب مجلس پڑھیں گے. اور جب وہ اعلان کر رہے تھے تو آپ نے میرا نام سماعت فرمایا. اس کے بعد جب سنا آپ نے حس سماعت کے حوالے سے, ایک تصور وجود ذہن میں قائم ہوا.
اس کے بعد آپ نے اشتہار میں اخبار میں نام پڑھا, جب پڑھا تو حادثہ بصر کے حوالے سے ایک وجود کا تصور ذہن تک آیا. اب وہ جو لکھا ہوا نام ہے وہ بھی ایک طور وجود ہے, وہ جو زبان سے ادا کیا گیا وہ بھی ایک طور وجود ہے, اور جو آپ کے ذہن میں قائم ہے وہ بھی ایک طور وجود ہے. لیکن یہ تینوں اطوار مل کر اگر میں نہ آؤں یہاں پر تو کیا مجالس کے تقاضے پورے ہو جائیں گے؟ ایک دوسری مثال تقریب ذہن کے لیے, فرض کیجئے کہ دوران تقریر مجھے تشنگی کا احساس ہو اور میں کہوں کہ پیاس معلوم ہو رہی ہے, اور کوئی صاحب دور سے کہیں پانی پی لیجئے. اچھا, پانی کا لفظ انہوں نے زبان سے کہا اور میں نے سنا اور میرے ذہن میں بھی پانی کا تصور آ گیا, مگر جو تشنگی جگر کی تھی بجھی نہیں بجھی. پھر میں نے طلب جاری رکھی اور اب اس کے بعد ایک صاحب نے کہا کہ لفظ ان کو سنائی نہیں دے رہا ہوگا, تو لکھ کر دور سے دکھایا پانی, اور میں دیکھ رہا ہوں پانی لکھا ہوا ہے, پڑھ رہا ہوں ذہن میں پانی کا تصور آ گیا, لیکن پیاس بھڑک رہی ہے اور بھڑک رہی ہے. اور ہمارے آپ ذہن میں بھی پانی, تحریر میں بھی پانی, زبان پر بھی پانی, مگر مرض تشنگی کا علاج نہیں ہوا. یہ تین اطوار وجود تھے. جب تک کہ وہ طور وجود جسے وجود خارجی اور وجود حقیقی کہتے ہیں جب تک وہ حاصل نہ ہو جائے اس وقت تک تشنگی کا علاج نہیں ہو سکتا. اور فرمایا آپ نے یہ قرآن مجید کو پہچانے جو لکھا ہوا ہے صفحوں پر, یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی کاغذ پہ پانی لکھا ہوا ہو. یہ حافظ جو مسلسل تلاوت کر رہے ہیں, یہ زبان سے لفظ پانی کا ادا کر رہے ہیں, ذہنوں میں قرآن ہے, رحلوں میں قرآن ہے, زبانوں میں قرآن ہے. جب تک قرآن کا وجود حقیقی تلاش نہ کر لو گے انسانیت کا مداوا نہیں ہو سکتا. صلوات فتح محمد. قرآن کا وجود حقیقی کہاں ملے گا؟ وہ یہ ہم بتائیں گے اس مدرسہ قرآن میں. لفظ قرآن سیکھ کر آؤ, معنی قرآن ہم بتائیں گے, وجود قرآن تک ہم پہنچائیں گے. قرآن مجید کا وجود حقیقی محمد و آل محمد کے پہ کرائیں. حضرات محمد و آل محمد کے درمیان کوئی شعری رشتہ نہیں ہے, کوئی مجازی رشتہ نہیں ہے, کوئی رشتہ نہیں ہے, اسم اور مسمی کا تعلق ہے. قرآن کل کا کل اسم کا درجہ رکھتا ہے, محمد و آل محمد صاحب اسم کا درجہ رکھتے ہیں. اسم اور مسمی کا رشتہ. میں اپنے موضوع سے قریب آ رہا ہوں. کل میں نے اعلان کیا تھا کہ انشاءاللہ موضوع ہوگا تجلیات اسماء الہیہ سیرت معصوم میں. تو جب اسماء کی بحث ہوگی
تو اسم اور مسمی کا رشتہ اور تعلق دریافت کرنا پڑے گا. اسم کیا ہے؟ اسم کا مسمی سے کیا تعلق ہے؟ اسم غیر مسمی ہے یا عین مسمی ہے؟ اور مسمی کی طلب میں اسم درکار ہے یا نہیں؟ کیا بغیر وساطت اسم مسمی تک پہنچا جا سکتا ہے؟ نام لیے بغیر صاحب نام تک پہنچا جا سکتا ہے؟ یہ سب مباحث ہیں، گہرے مباحث ہیں، اس وقت مسمی کا رشتہ، لیکن اس وقت صرف یہ کہ قرآن اور اہل بیت کے درمیان خود اسم اور مسمی کا رابطہ ہے. اور اسی لیے میں نے عرض کیا کہ جہاں سے بھی قرآن کی تلاوت کرے وہ کربلا اور اہل بیت سے مربوط ہو جائے گا. اس لیے کہ ایک پہلو اور ہے، قرآن بھی معجزہ الہی. اور حضرات محمد و آل محمد بھی معجزات الہیہ. اور ہمارے آپ نے، اور معجزے کی شان کیا ہوتی ہے؟ کبھی کبھی، حالانکہ یہ مفاہیم و تصورات وہ ہیں جو بہت واضح ہیں، بہت الجھن کی بات نہیں ہے اس میں بزرگوں کے لیے، کبھی کبھی ایسے شبہے وارد ہوتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کوئی بڑا علمی شبہ ہے. اور نوجوان حضرات پوچھتے ہیں کہ یہ معجزے میں اور سحر میں فرق کیا ہے؟ علمی کتابوں میں بوجھل زبان استعمال کر کے بہت سے فرق واضح کیے گئے ہیں. میں سادہ کی زبان میں گزارش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. دیکھیے، معجزے میں اور سحر میں ایک بڑا فرق یہ ہے کہ ایک سحر دوسرے سحر سے کٹتا ہے. اور معجزے کی شان یہ ہے کہ ایک معجزہ دوسرے معجزے کی تصدیق کرتا ہے. ایک سحر سحر کرتا ہے، دوسرا ساحر اس کے سحر کو باطل کر دیتا ہے. لیکن آدم کا معجزہ کیا نوح نے باطل کیا؟ کیا نوح کا معجزہ ابراہیم نے باطل کیا؟ کیا ابراہیم کا معجزہ موسیٰ نے باطل کیا؟ شریعتیں منسوخ ہوئی مگر معجزے منسوخ نہیں ہوئے. معجزے زندہ رہے کربلا تک. اسی لیے ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا وارث آدم و صفوة اللہ. ایک معجزہ دوسرے معجزے کی تصدیق کرتا ہے، تکذیب نہیں کرتا. حسین خود معجزہ الہی، اور حسین کا کارنامہ کربلا خود معجزہ الہی، اور قرآن بھی معجزہ الہی. اس لیے کربلا قرآن کی تصدیق کرتی رہے گی، قرآن کربلا کی تصدیق کرتا رہے گا. دنیا کے کسی اور مکتب فکر میں قرآن اور فکر میں جدائی ہو جائے، مگر ہماری مذہب میں قرآن میں اور ہماری فکر میں جدائی نہیں ہو سکتی. یہ ہے وہ مدرسہ جس کی بنیادی نصابی کتاب قرآن. اور فرمایا، اور بس اب اس تمہید کے ساتھ گزارش آگے بڑھاؤں کہ جب اسم اور مسمی کی بحث آ گئی کہ قرآن میں اور اہل بیت میں اسم اور مسمی کا رشتہ ہے، تو اسم کہتے کسے ہیں؟ اسم نام، لیکن نام ہوتا کیا ہے؟ لغت میں اشتقاق اور علم صرف کی بحثیں ظاہر ہے کہ یہاں نہیں کی جا سکتی، وہ مکتبی بحثیں ہیں، وہ مکتب میں ہوں گی کہ اسم مشتق کس سے ہے. یہاں صرف یہ کہ
اکثر محققین کا کہنا یہ ہے کہ اسم یعنی علامت, علامت میرا وجود میرے ساتھ ہے, میرا حقیقی وجود. ایک کوئی لفظ اختیار کر لیا میں نے اپنے وجود کی علامت کے طور پر, جہاں وہ لفظ پکارا جائے گا وہ میرے وجود کی علامت ہوگا. غور فرمایا, تو اسم یعنی علامت. اب عام طور پر لسانی حوالے سے الفاظ اسم بنتے ہیں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ الفاظ ہی اسمیت کی سمت رکھتے ہوں, قرار پائیں. علامت لفظی بھی ہو سکتی ہے, غیر لفظی بھی ہو سکتی ہے. ضروری نہیں کہ لفظی علامت ہو. اسی لیے اسم کی دو قسمیں کی گئیں, ایک ہے اسماء لفظیہ, اللہ اسم لفظی ہے. اب میں اسے ذرا سا اور آسان کرنے کی کوشش کروں. دیکھیے, میرا ایک لفظ ہے وہ میرا نام ہے, میری علامت ہے, لیکن میرا بیٹا وہ بھی ایک میری علامت ہے. میرا بھائی وہ بھی ایک میری علامت ہے, میں اپنے بھائی کی ایک علامت بھی ہوں. اور اگر میرا, اب یہ منتشر مضامین ہے جو آئندہ مجالس میں انشاءاللہ مکمل کیے جائیں گے, صرف آپ کے حوالے کیے جا رہے ہیں. وہ لفظ جو میں نے نام کے طور پر انتخاب کیا ہے, ہو سکتا ہے موسیقی کے اعتبار سے, آہنگ کلام کے اعتبار سے, حسن ترکیب کے اعتبار سے, حروف کے آہنگ کے اعتبار سے مترنم حروف ہوں, اس میں خوش آہنگ لفظ ہو, خوش معنی لفظ ہو, معنی بہت اچھے ہوں. جسے اکثر کہا کرتا ہوں, برعکس نہند نام زنگی کافور, کسی صفیح کا نام عقیل رکھ دیا جائے ضروری تو نہیں ہے کہ وہ عقیل ہو جائے. تو اب معنی لفظ کے بہت اچھے ہیں, مگر میرا بیٹا اس نے, اور بیٹے کا نام بھی بہت اچھا ہے, مگر خدا نخواستہ بیٹا بڑا ہوا اور اس نے صحیح صحبت نہیں پائی اور کچھ غلطیاں سرزد ہوئیں, لوگ مجھے کیا کہیں گے, بدنام. نام تو بہت اچھا ہے میرا, لیکن وہ جو میری ایک دوسری علامت ہے بیٹا, اس کے بعد افعال کی سبب سے میں بدنام کیوں؟ نام تو بہت اچھا ہے میرا, خوش نام ہوں میں, مگر بدنامی کا داغ اس لیے آئے گا کہ لفظ کے اعتبار سے کتنا ہی خوش نام ہوں, مگر ایک اور علامت جو ہے اس سے کچھ اچھے آثار ظاہر نہیں ہو رہے ہیں. تو کچھ علامتیں ہوتی ہیں لفظی اور کچھ علامتیں ہوتی ہیں وجودی. اسی طرح پروردگار عالم کے بھی کچھ اسماء ہیں لفظیہ اور کچھ اسماء ہیں وجودیہ. اور فرمایا آپ نے, یہ جو سورہ مبارکہ حشر کی اختتامی آیتوں میں الفاظ گنائے گئے, هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم, اللہ رحمان رحیم ملک قدوس سلام مہیمن عزیز جبار مصور, یہ خالق بادی, یہ تمام الفاظ ہیں اسماء الہیہ لفظیہ.
یہ اسمائے لفظیہ کی حیثیت رکھتے ہیں، یہ بھی ایک حد تک معرف ذات باری تعالیٰ ہیں، مگر ہم صرف اسمائے لفظیہ تک اپنا سفر محدود نہیں رکھیں گے، ہمیں اسمائے وجودیہ کی تلاش ہے۔ ہمیں اسمائے وجودیہ کی تلاش ہے، ہمیں اسمائے نوریہ کی تلاش ہے، اس لیے اس مسمی کو پہچاننے کے لیے اسمائے لفظیہ کا بھی سہارا لیا جائے گا، اسمائے وجودیہ نوریہ کا بھی سہارا لیا جائے گا۔ صرف اسمائے لفظیہ کافی نہیں ہو سکتے، اسمائے لفظیہ کے ساتھ ساتھ اسمائے وجودیہ کا بھی سہارا لیا جائے گا، لیکن دونوں تک پہنچنے کے لیے واسطہ اور وسیلہ یہی قرآن ہے۔ اس لیے کہ یہ ایک بڑی بحث ہے، یہ بحث آئندہ کسی روز قدرے تفصیل سے گزارش کروں گا کہ اسماء الہیہ توقیفیہ ہیں یا نہیں۔ توقیفی یعنی اللہ کی طرف سے مقرر، ہمیں اختیار نہیں دیا گیا کہ ہم جس نام سے چاہیں پکار لیں۔ تمام مکاتب اسلامیہ میں یہ مسئلہ ہے، توجہ، تمام مدارس و مکاتب فکر میں یہ مسئلہ ہے کہ کیا ہمیں یہ اختیار ہے کہ ہم جس لفظ کو چاہیں اس میں خدا قرار دے لیں۔ کہتے ہیں نہیں، اسماء الہیہ توقیفیہ ہیں، یعنی جس لفظ کو اس نے اپنا نام قرار دے دیا وہی لفظ اس کا نام ہوگا، ہم کسی لفظ کو اس کے نام کی حیثیت نہیں دے سکتے۔ ارے جب ہمیں لفظوں کے انتخاب کا اختیار نہیں تو وجودات کے انتخاب کا اختیار کب ہوگا؟ صلوات پڑھے محمد والے۔ کسی اچھے سے اچھے لفظ کو، اچھی سے اچھی ترکیب، بڑی شاعرانہ، بڑی معنی خیز، مگر آپ اسے اسم الہی قرار نہیں دے سکتے۔ لفظوں کے انتخاب میں اس قدر مجبور ہیں، اسماء لفظیہ کے انتخاب میں مشبور ہیں، اسماء وجودیہ کا انتخاب کیسے کر سکتے ہیں؟ اسماء نوریہ وجودیہ کا انتخاب بھی ہم نہیں کر سکتے۔ اور فرمایا بر سہارا ہمیں اسی قرآن سے لینا پڑے گا، اسماء لفظیہ کے انتخاب میں بھی، اسماء وجودیہ کے تشخص اور تعین میں بھی، اور قرآن کو بھی مصدر قرآن سے لینا پڑے گا۔ یہ ایک عجیب مسئلہ ہے، فلسفے اور منطق کی کتابوں میں بار بار کہا گیا دور باطل ہے، دور باطل ہے، مگر یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ دور کے علاوہ چارہ نہیں ہے۔ یہ نہ سمجھیے گا کہ دور کی تصحیح کر رہا ہوں، ظاہری طور پر یہ فقرہ البتہ مجازی معانی پہ محمول کیا جائے، دور مدفوع ہے اجمال و تفصیل کے حوالے سے۔ قرآن کا حصول مبنی ہے، دور کہتے کسے؟ منطق اور فلسفے میں یہ طے ہے کہ دور باطل ہے، اور حقیقتاً باطل ہے۔ اگر کسی شے میں علت و معلول، کسی دو اشیاء میں علت و معلول کا رشتہ ہو، سبب و اثر کا رشتہ ہو، کاز اینڈ افیکٹ کا رشتہ ہو، تو یہ نہیں ہو سکتا کہ الف مبنی ہے بے پر اور بے مبنی ہے الف پر، ایسا نہیں ہو سکتا۔ جیسے کہ علت کا وجود معلول سے پہلے ضروری، سبحان اللہ سادہ سی بات ہے۔ تو ایک ہی شے کا ایک ہی وقت میں وجود و عدم دونوں ماننا پڑے گا، اس لیے یہ باطل ہے۔ یعنی الف بے سے پہلے تھا اور الف بے سے پہلے نہیں بھی تھا، یہ نہیں ہو سکتا، دور باطل ہے۔ لیکن یہاں عجیب و غریب مسئلہ ہے، قرآن مجید حاصل کرنا ہو تو اہل بیت سے حاصل ہوگا، اہل بیت کو پہچاننا ہو تو قرآن سے پہچانا جائے گا۔ Thank you.
اور قرآن کہاں سے حاصل کریں؟ یہ قرآن ان میں اور اہل بیت میں عجیب و غریب رشتہ ہے اور تازہ رشتہ نہیں ہے، قدیم رشتہ ہے. کتنا قدیم؟ ایسے حوالے تاریخ میں ملتے ہیں کہ دوسروں کے لیے تو واقعی سبب حیرت. قرآن کب نازل ہوا؟ قرآن کب نازل ہوا؟ بھائی حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعثت کے بعد، بعثت کے ساتھ قرآن مجید کا نزول شروع ہوا. 23 برس کے عرصے میں قرآن مجید اترا، یہ سب مشہور باتیں ہیں. لیکن یہ قرآن جو کتاب مبین ہے، یہ ہر دور کے امام مبین کے قلب میں محفوظ رہا. یہ اور بات ہے کہ ہر دور کے امام مبین نے، ہر دور کے اس شخص نے جسے حجت خدا ہونے کی حیثیت حاصل تھی، کسی کو ایک آیت کی تلاوت کا اذن حاصل ہوا، کسی کو دو آیتوں کی تلاوت کا اذن حاصل ہوا، اور یہ ختمی مرتبہ تھے کہ جن کو کل قرآن کے انکشاف کا اور اکتشاف کا اذن حاصل ہوا. یہ سب تفصیلی مباحث ہیں. اس لیے اگر قرآن کا رشتہ دیکھنا ہو، یہ نہ سمجھیے گا کہ میں اس مکتب فکر سے کچھ قریب ہو گیا ہوں جو قرآن کو قدیم مانتا ہے. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے علم کلام میں. قرآن مجید قدیم نہیں ہے، حادث ہے. یہ ایک الگ بحث ہے. لیکن بہرحال قرآن کتاب مبین کی حیثیت سے ہر دور کے امام مبین کے قلب میں محفوظ رہا. ایک حوالہ دے کر آج کی گفتگو کو مختصر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ حوالہ یہ ہے کہ قرآن مجید نازل تو بعد میں ہوا، لیکن ہمیں ایک شخصیت ایسی ملتی ہے جو اپنے دور میں حجت خدا کی حیثیت رکھتی تھی. اب ٹھہریے گا یہاں اور یہ جملے میرے ذہنوں میں محفوظ رکھنے کی کوشش کیجیے گا. عموماً ایک شخصیت تاریخ کی ایسی ہے جس کا ایمان زیر بحث لایا جاتا ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے ممبروں سے بھی آج تک معترض نے جس اعتراض میں الجھا دیا، اسی اعتراض میں الجھ کر صرف ایمان کو ثابت کرنے کی کوششیں ہوتی ہیں. حضور گرامی، ایمان حضرت ابو طالب ثابت کرنے کی کوشش نہ کیجیے، دنیا کو مقام ولایت ابو طالب سے آشنا کیجیے. اپنے دور کے ولی اعظم تھے، لغوی اعتبار سے بھی، قانونی اعتبار سے بھی، شرعی اعتبار سے بھی. کیا کہنا اس ولی کا؟ یعنی اب جب مولا کائنات کا ذکر ہوتا ہے تو صرف علی کو ولی کہتے ہیں لوگ. میں کہتا ہوں علی ولی نہیں ہے تنہا، علی ولی ابن ولی کا نام ہے. علی ولی ابن ولی کا نام ہے. علی اپنے عہد میں ولایت مآب،
اور ابو طالب اپنے عہد میں ولایت معاف، اور میں نے لفظیں ادا کیے ہیں کہ ایسے ولی لغوی اعتبار سے، عرفی اعتبار سے، قانونی اور شرعی اعتبار سے، کیا کہنا اس ولی کا جو ختمی مرتبت کا بھی ولی رہا ہو؟ اپنے دور میں حجت خدا تھے، یہ غلو نہیں ہے، مبالغہ نہیں ہے، عقیدت مندی کی باتیں نہیں ہیں، حقیقت پسندی کا اظہار ہے، حقیقت تاریخی اور حقیقت وجودی ہے یہ کہ یہ اپنے دور میں ولایت مآب اور حجت خدا تھے، ان کا ایمان زیر بحث نہ لائیے، زیر بحث اس کا ایمان لائیے جو ان کی ولایت کا قائل نہ ہو۔ کیسے حجت خدا تھے؟ کیا ثبوت؟ بہت سے ثبوت ہیں، ایک دو ثبوت ہو تو فراہم کیا جائے۔ میں کل ایک جملہ عرض کیا تھا کہ اگر فصاحت و بلاغت کے حوالے سے معجزہ دیکھنا ان کا تو دیوان ابو طالب معجزہ ہے، بیٹے کی نثر اور باپ کی نظم، دو چیزیں نکال دو تو اسلامی لٹریچر میں کچھ نہیں رہ جاتا۔ علی کی نہج البلاغہ، سبحان اللہ، اور حضرت ابو طالب کی کا دیوان، مجموع کلام، خود امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے۔ اور یہ یاد رکھیے گا، ارباب مدارس یاد کریں، لکھنؤ میں ایک کانفرنس تھی اور اس میں یہ طے کیا جا رہا تھا کہ نصاب میں تبدیلی کیسے کی جائے۔ اب تک دیوان متنبی پڑھایا جا رہا ہے، متنبی اہم شاعر ہے عربی کا، ضرور پڑھیے، پڑھائیے، مگر یہ کہ کچھ نصاب میں تبدیلی چاہیے۔ کئی مرتبہ کانفرنس ہو چکی تھی اور ایک مستند استاد لکھنؤ کے حوزہ علمیہ کے، انہوں نے کہا کہ کئی بار کانفرنس ہو چکی، میں نے ان سے احتجاج کیا کہ آپ حضرات نصاب نہیں بدلتے، نصاب جامد ہے، آپ دیکھیے جو دنیاوی یونیورسٹیاں ہیں اس میں مسلسل نصاب میں ہر سال تبدیلی آتی ہے، نئے مضامین شامل ہوتے ہیں، اور ہمارے مدرسوں میں نصاب جو ہے وہ جامد ہے۔ تو برجستہ انہوں نے کہا کہ اب بتائیے دیوان متنبی ہٹا کر کیا رکھیے گا اس کی جگہ؟ میں نے گزارش کی دستے ادب جوڑ کر کہ آپ دیوان ابو طالب کو کیوں بھولے ہوئے ہیں، جبکہ دیوان متنبی کے متعلق کسی معصوم کی کوئی تاکید نہیں ہے کہ اسے پڑھو اور پڑھاؤ، لیکن امیر المومنین نے ارشاد فرمایا علموا اولادکم شعر ابی طالب، ارے ابو طالب کے شعر اپنے بچوں کو پڑھاؤ، لان فیہ علم کثیر، اس لیے کہ اس میں علم کثیر ہے۔ علم کثیر ہے، علموا صیغہ امر، صلوات پڑھیے محمد والے، بڑی پڑھائی ہو جاتی ہے جس میں جو وسیلہ علم قرار پائے، جس میں علم ہو۔ اب یہ ایک الگ مسئلہ ہے، مستقل موضوع ہے، گفتگو ہے کہ نصابی اہمیت کیا ہوتی ہے، کیوں کسی کا کلام جزو نصاب بنتا ہے اور کسی کا کلام جزو نصاب نہیں بنتا، ہر شاعر کا کلام نصاب میں شامل نہیں کیا جاتا، ہر لکھنے والے کی نثر نصاب تعلیم میں شامل نہیں کی جاتی، تو نصابی قدرے کیا ہیں جس کی بنا پر کسی کا کلام، کسی کا ادب پارا، کسی کی تخلیق موضوع درس و بحث قرار دی جائے؟
جناب امیر نے اس ارشاد میں یہ نہ سمجھیے گا کہ ایک بیٹے نے اپنے باپ کے کلام کی تعریف کی ہے کہ میں اس طرح کہتا ہوں کہ نہج البلاغہ کے ادیب نے ایک پیشرو شاعر کے کلام پر ناقدانہ تبصرہ کیا ہے. اور دو حوالوں سے فرماتے ہیں علموا اولادکم شعر ابی طالب لانه کان علی دین اللہ وفیہ علم کثیر. تم اپنے بچوں کو شعر ابو طالب پڑھاؤ اس لیے کہ وہ دین خدا پر تھے, مومن تھے, اور اس میں علم کثیر ہے. یعنی یہ شعر پڑھاؤ جس میں علم بھی ہے, ادب بھی ہے, ایمان بھی ہے. یہ اس فہرست سے خارج ہے جن شعراء کی مذمت سورہ شعراء کے آخر میں کی گئی. یعنی اگر کوئی کہے ہاں ابو طالب اپنے زمانے کے شاعر تھے اور شعراء کے بارے میں تو قرآن نے کہا ہے وہ شعراء یتبعہم الغاوون الا انہم فی کل وادی یہیمون, علی بڑھ کے کہیں گے نہیں یہ ان شعراء میں شامل نہیں آئے. کلام گواہی دے گا, ان کا کلام پڑھو فلسفہ ملے گا, حکمت ملے گی, سچی تاریخ ملے گی, علمیت سے آشنا کلام. اب ایک جملہ کہوں جو آج کی تنقید کا بڑا رائج فقرہ ہے, بڑی رائج اصطلاح ہے, فلسفیانہ شاعری. آپ کے ملک کا بڑا شاعر گزرا ہے اقبال, فلسفی شاعر, غالب فلسفی شاعر, بہت سے شعرا کے لیے کہا جاتا ہے فلسفی شاعر. اگر صرف فصاحت و بلاغت کے حوالے سے دریافت کرنا ہو تو شاید عربی زبان میں سب سے بڑا فلسفی شاعر ابو طالب ہے. لیکن میں شعر کے حوالے سے گفتگو نہیں کر رہا ہوں, شعر کے حوالے سے گفتگو نہیں کر رہا ہوں. جناب ابو طالب کے بہت سے کارناموں میں سے ایک کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے جناب ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عقد بھی پڑھا تھا. لیکن جب حضور کا نام آئے تو بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہی نہیں کہ حضور کا نکاح پڑھا تھا اور اس موقع پر ایک یادگار خطبہ ارشاد فرمایا تھا, بلکہ جب خود حضرت ابو طالب کا عقد ہوا تھا اس وقت انہوں نے اپنا خطبہ خود پڑھا تھا. رائن نزاکتوں کو پہچانیے. ابو طالب نے جب اپنا عقد ہوا تو خود پڑھا, اور پیغمبر کا جب عقد ہوا تو پیغمبر نے خود نہیں پڑھا. حالانکہ جب ابو طالب کا عقد ہوا تھا تو عبد المطلب زندہ تھے, اور امام صادق نے ارشاد فرمایا کہ ان عبد المطلب کان نبیاً, وہ اپنے وقت میں نبی تھے. الگ بحث ہے, حضرت عبد المطلب اپنے وقت میں نبی تھے اور جناب ابو طالب ان کے وصی اور حجت خدا تھے. عبد المطلب بھی موحد, صاحب نبا, نبی, صاحب خبر, صاحب فضل, حجت خدا. مگر جب ابو طالب کا عقد ان کی موجودگی میں ہو رہا ہے تو ابو طالب نے خود پڑھا, اور جب حضرت ختمی مرتبت کا عقد ہوا تو ابو طالب نے پڑھا. پیغمبر نے یہ ارشاد نہیں فرمایا کہ میں پڑھوں گا. گویا یہ اہتمام قدرت تھا خصوصی اور یہ مصلحت نبی تھی خصوصی کہ شان ابو طالب پہچان لی جائے. اور اس موقع پر جو اپنے عقد کے موقع پر خطبہ ارشاد فرمایا تھا اس میں وہ تاریخ میں موجود ہے, من جملہ سفینۃ البحار میں موجود ہے اور تاریخوں میں موجود ہے, کہ پہلا فقرہ تھا الحمدللہ رب العالمین. اچھا یہ فقرہ تو قرآن کا ہے, لیکن گفتگو مربوط رہے ذہن میں. یہ فقرہ قرآن مجید کا ہے الحمدللہ رب العالمین. اب اگر درمیان میں
میری زبان اور یا مصطلحات تھوڑے سے بوجھل ہوں تو اب ذرا سا ادبی ذوق اپنا آپ کام میں لائیں اور میں شعری اصطلاحات کے حوالے سے گزارش کروں. دیکھیے شعری معاشرے میں دبستان ادب میں بعض باتیں کہی جاتی رہی ہیں. اگر ایک شاعر کسی دوسرے شاعر کا کلام اپنے دیوان میں شامل کرتا ہے, اپنے کلام میں شامل کرتا ہے, تو اس کے کئی طریقے ہیں. ایک یہ ہے کہ نام لے کر ذکر کیا تو اسے کہتے ہیں تضمین. ایک مصرع کسی کا اور اس پر میں نے اپنا مصرع لگایا, یہ تضمین ہے. اور کہہ دیا کہ فلاں کا مصرع ہے, اس پہ میں نے مصرع لگا کہ اپنا لیا. علامہ اقبال کے کلام میں بہت سے مقامات پر مولانا روم کے مصرے ہیں, تضمین ہے. مثالیں سینکڑوں ہزاروں ہیں. اگر حوالہ نہیں دیا تو دو صورتیں ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ دونوں قائل دونوں شاعر معاصر ہیں, ایک ہی زمانے میں ہیں. فرق کیجئے ایک ہی مقاصدے یا مشاعرے میں کلام پیش کر رہے ہیں. شعر ٹکرا گیا, مضمون لڑ گیا, تو کہتے ہیں توارد ہوا. یعنی ایک ہی مضمون ایک ہی خیال دونوں شاعروں کے ذہن میں برابر سے آ گیا, کیونکہ زمین ایک تھی, قافیہ ایک تھا, ردیف ایک تھی, ایک ہی قسم کا خیال دونوں کے ذہنوں میں آ گیا. توارد, نہ یہ ملزم نہ وہ مجرم. مگر بات یہاں مکمل نہیں ہوتی. اگر زمانے میں فرق ہو, ایک شاعر پہلے گزر چکا ہو 100 برس 50 برس 10 20 برس پہلے, دوسرا شاعر اس کے بعد وہی خیال پیش کرے انہی الفاظ میں, نام نہ لے, تو توارد نہیں سرقہ کہا جائے گا. توجہ برقرار رکھیے گا, سرقہ کہا جائے گا. اب ہم کیا کریں؟ توجہ رکھیے گا. ابو طالب نے نزول قرآن سے بہت پہلے ایک آیت ارشاد فرمائی, الحمدللہ رب العالمین. جب قرآن نازل ہوا تو ہم نے دیکھا اس میں پوری کی پوری آیت موجود ہے, الحمدللہ رب العالمین, اور کوئی حوالہ نہیں ہے. حوالہ نہیں ہے. جبکہ توجہ برقرار, جبکہ قرآن مجید میں بہت سے گزشتگان کے اقوال نقل کیے گئے ہیں, مومنین کے بھی مشرکین کے بھی. جناب ابراہیم اور نمرود کا مکالمہ, جناب موسیٰ فرعون کا مکالمہ, جناب نوح ان کے بیٹے کا مکالمہ, جس کا قول جب نقل کیا قرآن نے حوالہ دیا. حوالہ دیا یا نہیں؟ جب بھی نقل کیا حوالہ دے کر, کہیں تفصیل سے حوالہ دیا, کہیں اجمالی حوالہ دیا, مگر حوالہ ضرور دیا. یہ فقرہ اگر یاد رہا تو آئندہ کسی تقریر میں اجمالی حوالے کا ذکر بھی کر دوں گا. تفصیلی حوالہ یعنی نام لے کر, فرعون نے یہ کہا, موسیٰ نے یہ کہا, نمرود نے یہ کہا, ابراہیم نے یہ کہا, موجود ہے قرآن میں. یہاں نہ کوئی تفصیلی حوالہ, نہ کوئی اجمالی حوالہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین. اب کسی کی جرات ہے, ہمت ہے کہ اس دیوان وحی پر, اس مجموعہ کلام الہی پر, بشرط ایمان و بقید یقین, نعوذ باللہ, نعوذ باللہ خاکم بدہن,
الزام سرقہ لگائے. کیا کہنے سرقہ نہیں, ایک زمانے میں نہیں تو تبارد نہیں, نام کا حوالہ نہیں, تضمین بھی نہیں, اقتباس نہیں. اقتباس قرآن نے کیا یا اقتباس ابو طالب نے کیا؟ یقیناً مسئلے کا حل صرف یہ ہے, یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ جس کا پوتا ارے گہوارے میں لوہے محفوظ کی تلاوت کرتا تھا اس کا دادا لوہے محفوظ کی تلاوت کرتا تھا. قرآن مجید کے نازل ہونے سے پہلے ابو طالب نے ایک آیت تلاوت فرما کر سنا دی تاکہ عرب معاشرہ عربی ذوق سماعت آہنگ قرآنی سے آشنا ہو جائے. صلوات پڑھیں محمد. گزارش کی تھی کہ ان میں اسم اور مسمی کا تعلق ہے, پرانا تعلق ہے, اسم اور مسمی کا تعلق. یہ ذات ہیں اہل بیت, وہ ان کا اسم. غور فرمایا آپ نے, اسم اور مسمی کا تعلق. باپ نے ایک آیت پڑھ کر ذوق سماعت کو استوار کیا. دور جاہلیت میں, زمانے جاہلیت کی شاعری اور زمانے جاہلیت کے خطبات سے آشنا عرب سماعتیں, ارے کم سے کم ایک آیت سن کر حافظے کو اور ذوق سماعت کو تیار کر لیں, آمادہ کر لیں قبول قرآن کے لیے. حضرت ابو طالب کے خطبات, ان کے اشعار اور اس آیت کی تلاوت اگر معمولی درجے کی بات ہوتی تو تاریخ نے بھلا دیا ہوتا, تاریخ نے یاد رکھا, محفوظ رکھا. آج تک نقل ہوئی ہے بات کہ ابو طالب نے اس وقت آیت کی تلاوت کی, باپ نے ایک آیت کی تلاوت کی, اور بیٹے نے بھی نزول قرآن سے پہلے ہی. ادھر ولادت ہوئی اور ادھر قرآن مجید کی آیتیں سنا کر یہ ثبوت فراہم کر دیا علی ابو طالب کا بیٹا ہے. ابو طالب نے ایک آیت کی تلاوت کی تھی اور اس بچے نے آ کے ہی قرآن مجید کی تلاوت شروع کی. نزول قرآن کے بعد اب یہ پھر جملہ یاد رکھیں, ہر دور کے امام مبین نے قرآن مجید سے استفادہ کیا. لوح محفوظ میں تھا, کنز مخفی میں تھا قرآن مجید, مگر جو ولایت ماب نظریں تھیں, حاملین ولایت کی نظریں تھیں, ان کی نظریں پہنچ جاتی تھیں. میں نے جو اشارتاً کہا یہ کوئی معمولی روایت نہیں تھی, بہت بڑے علامہ علامہ ابن حجر مکی نے سواعق محرقہ میں نقل کیا ہے امام حسن مشتبہ سے متعلق. صلوات پڑھیے محمد. نقل فرمایا کہا حسن مشتبہ کے مقامات و مراتب کا کیا کہنا, جب گہوارے میں تھے تو لوح محفوظ کی تلاوت کیا کرتے تھے. یہ علامہ ابن حجر مکی کی روایت ہے, کوئی گہوارے میں لوح محفوظ کی تلاوت کرتا ہے, قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے, کوئی قرآن کے نزول سے پہلے تلاوت کرتا ہے, کوئی پیدا ہوتے ہی تلاوت کرتا ہے, اور کسی کے سر و تن میں جدائی ہو جاتی ہے تب بھی تلاوت کرتا ہے. پہچانو تو صحیح, یہ مسمی قرآن, یہ مسمی قرآن, اور ایسا تعلق ہے ان میں اسم مسمی میں کہ جدا نہیں کیا جا سکتا. بعد میں بیانات آئیں گے, کسی ایک مقام پر تھوڑی تلاوت کی ہے سر حسین نے, اور صرف ایک آیت کی تلاوت نہیں کی, متعدد مقامات پر برابر تلاوت فرمائی.
لیکن یہ بیان آئندہ تلاوت حسین علیہ السلام ایک مستقل موضوع ہے. جب مدینے سے چلے تو تلاوت فرمائی، مکے میں داخل ہوئے تو تلاوت فرمائی، مکے سے رخصت ہوئے تو کسی آیت کی تلاوت فرمائی، کسی عزیز کی شہادت کی خبر ملی تو تلاوت فرمائی. کسی دن موقع ملا شان تلاوت حسین ذکر کروں گا. کل ذکر کیا تھا کہ حسین جب مدینہ چھوڑ رہے تھے مدینے کا عالم کیا تھا، جیسا شور گریہ بلند ہوا. یا پیغمبر جب دنیا سے گئے تھے، جب پیغمبر نے اس دنیا سے رحلت فرمائی تھی تو اتنا گریہ ہوا تھا مدینے میں، اور یا جب حسین نے چھوڑا ہے مدینہ تو اتنا گریہ. اور بہت سے اصحاب اور بہت سی مخدرات سے جب امام نے تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ گریہ نہ کریں تو یہی جواب دیا کیسے گریہ نہ کریں، ہمارے لیے تو آج کا دن ایسا ہے جیسے آج ہی پیغمبر نے انتقال فرمایا، ہمارے لیے تو آج کا دن ایسا ہے جیسے آج ہی علی نے اس دنیا کو چھوڑا، جیسے آج ہی فاطمہ نے اس دنیا کو چھوڑا، جیسے آج ہی حسن مصطفیٰ شہید ہوئے. ایسا دنیا. کل ایک صاحب نے مجلس کے بعد پوچھا کہ یہ روایت کیسے سمجھی جا سکتی ہے کہ حسین مظلوم نے جب مدینہ چھوڑا تو ایسا شور گریہ بلند ہوا جو سب نے سنا. اس لیے کہ تاثر یہ ہے کہ مخفی طور پہ مدینہ کو ترک فرمایا، نہیں مخفی طور پر مدینہ ترک نہیں فرمایا، حسین مظلوم نے بالاعلان مدینہ ترک کیا. اسی لیے بہت سے اصحاب آئے رخصت کرنے. حسین دنیا کے مظلوم ترین انسان کا نام نہیں، دنیا کے شجاع ترین انسان کا نام ہے. اس شجاع ترین انسان کا نام ہے جس کا نام سنتے ہی دنیا کے بڑے سے بڑے ظالم و جابر کے قدم میں لرزش پیدا ہو جاتی ہے. مظلومیت اپنی جگہ، مگر شجاعت حسینی اور شجاعت حجت خدا کے خلاف کی یہ بات کہ مخفیانہ ترک کیا جائے، نہیں. تقاضے الگ الگ ہوتے ہیں، ہجرت پیغمبر کے تقاضے الگ تھے، ہجرت حسین کے تقاضے الگ تھے. کیوں؟ ایک ہی جملہ کہا جاتا ہے. دیکھیں تاریخ کا مطالعہ بھی بڑا حوصلہ چاہتا ہے، بڑا تجزیہ چاہیے. تاریخ میں جو کچھ ہے سب سچ نہیں ہے، اور تاریخ میں جو کچھ ہے سب غلط بھی نہیں ہے. صحیح اور غلط میں تمیز کرنے کے لیے بڑا مطالعہ چاہیے. مولا نے صرف یہ نہیں ارشاد فرمایا تھا گورنر سے مدینہ کے کہ کل دن میں جب سب کو بلانا تو مجھے بلا لینا. جب مروان نے کہا کہ ولید انہیں جانے نہ دو، اور پلٹ کے امام نے کہا تیری مجال جو مجھے قتل کرے، اور جب امام کی آواز بلند ہوئی تو دارالعمارا کا دروازہ کھلا اور عباس غازی کا قدم اندر آیا، قبضہ شمشیر پر دست مبارک. آقا کسی نے بے ادبی کی؟ عباس، علی اکبر اور جوانان بنی ہاشم سب موجود. حسین نے اشارہ کیا اور اس کے بعد چند جملے ارشاد فرمائے، اور وہ جملے یہ تھے کہ نحنو اہل بیت النبوہ، ہم اہل بیت نبوت ہیں، وہ مختلف الملائکہ
ملائکہ ہمارے گھر آتے جاتے ہیں، ہمارے خدمت گزار ہیں، اپنے فضائل بیان کیے، اہل بیت کے فضائل بیان کیے، فضائل کے فقرے حذف کر رہا ہوں، آخری جملہ ارشاد فرمایا ان مثلی لا یبایع مثلہ، میرا جیسا یزید جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ یعنی تقیا اور توریا نے کیا تھا، وہیں اعلان فرما دیا تھا کہ میں بیعت نہیں کروں گا، مخفیانہ مدینہ نہیں چھوڑا۔ اسی لیے جب مدینہ تر فرمایا ہے تو قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت فرما رہے تھے، اور اس وقت وہی آیت تلاوت فرما رہے تھے جو جناب موسیٰ تلاوت فرما رہے تھے، جب جناب موسیٰ نے مصر کو چھوڑا ہے فرعون کے خوف سے، تو کہہ رہے تھے رب نجنی من القوم الظالمین۔ قرآن نے اسے نقل کیا حوالے کے ساتھ، فخرج منها خائفا فقال رب نجنی من القوم الظالمین۔ امام نے جب مدینہ تر فرمایا تو صرف یہ نہیں کہا کہ رب نجنی من القوم الظالمین، پوری آیت تلاوت فرمائی، فخرج منها خائفا، ایک نکلنے والا نکلا جو خائف تھا، یہ کہتا ہوا اشارہ تھا وہ موسیٰ تھے جو خائف تھے، حسین خائف نہیں آئے۔ خروج سے دنیا خائف ہے، حسین خائف نہیں ہے۔ حسین شجاعانہ مدینے کو ترک کر کے نکلے، اور اسی لیے اسی شب نہیں نکلے، اس شب وہاں رہے، دن بھر رہے، دوسری شب مزار پیغمبر پہ حاضری کی۔ بس اس فقرے پہ گفتگو تمام، روایتوں میں، تاریخوں میں ہے، صرف مقاتل میں نہیں، تاریخوں میں جب حسین مظلوم نے روضہ نبوی کی زیارت فرمائی قصد ہجرت کے ساتھ، جیسے ہی قدم رکھا تو دیکھنے والی نظروں نے دیکھا ایک نور ساتے ہوا قبر پیغمبر سے، اور اس کے بعد قبر کی طرف وہ نور منتقل ہو گیا، خاموش ہو گیا۔ اس کے معنی یہ ہے کہ جسد نوری پیغمبر ظاہر ہوا۔ ارے بہت سے رخصت ہونے والے اپنے آبا و اجداد کی قبروں سے رخصت ہوئے ہوں گے، یوسف اپنی ماں کے قبر سے رخصت ہوئے تھے وہ تاریخ نے لکھا، مگر حسین جب نانا کی قبر سے رخصت ہوئے تو نانا نے گلے لگا کر رخصت کیا، جب ماں کی قبر سے رخصت ہوئے تو ماں نے بھی تسلی دی حسین تم تنہا نہیں جا رہے ہو، میں بھی ہر منزل پر ساتھ ساتھ۔ پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرماتا رہے، پروردگار ہمیں زندگی عطا فرمائی ہے اگر حب اہل بیت کے ساتھ تو حب اہل بیت ہی پر اس دنیا سے اٹھانا۔ معبود جہاں جہاں بھی یہ ذکر پاک ہو رہا ہے قیامت تک وہ جگہیں معمور اور آباد رہیں، مسلسل اس ذکر کی توسیع ہوتی رہے۔ معبود ہماری قوم اور ملت کو وہ مستحکم کردار عطا فرما کہ ہم وارث حسین کے ہم رکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ کر سکیں۔